जाली हुकूमत से जान छुड़ानी चाहिए। तब्दीली वो नहीं थी, तब्दीली ये है, तब्दीली आएगी। हर जमहूरी कदम में हम आपके साथ होंगे। हम मिलकर इस कठपुतली वजीर आजम को, इस सिलेक्टेड वजीर आजम को घर भेजेंगे। इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तान के अवाम का ये समंदर इस बात पर कुदरत रखता है कि वजीर आजम के घर में जाकर वजीर आजम को खुद गिरफ्तार करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दो राय में खुश आमदेद। मैं इफ्तिखार शिराजी। जलसा जारी है जे फेक इस्लामाबाद में और हज़ारों लोग वहाँ पे जमा हैं। और कल का जो एक जलसा जिसके अंदर बड़े रहनुमाओं में बड़े बड़े खिताबात किए, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक बड़ा सरप्राइजिंग किस्म का खिताब किया, जिसके अंदर सिर्फ 2 दिन की मोहलत दी गई थी हुकूमत वक्त को कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे दें, और उसके बाद फिर यहाँ बैठे हज़ारों लोग ये फैसला करने के कि अगला अमल क्या होगा। लेकिन इससे पहले कि वो 2 दिन की डेडलाइन ख़त्म होती, उससे कहीं कबल अज़ वक्त रिएक्शन आ गया। पहला रिएक्शन है तर्जमान पाक फ़ौज की तरफ से। मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब ने एक टीवी शो में ये बात की कि मौलाना साहब जब इदारों की बात कर रहे हैं तो उस इदारे से मुराद उनकी क्या है। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि फ़ौज ने 2018 के इलेक्शन में एक आइनी जिम्मेदारी अदा की थी, और अगर मौलाना साहब को कोई शिकायत है उसके लिए मुतल्लिका फोरम है, वहाँ पर जाना चाहिए। सड़कों पे इल्ज़ाम तराशी से मसले हल नहीं होते। उन्होंने ये भी कहा कि फ़ौज किसी पार्टी की नहीं बल्कि जमहूरी तरीके से मुंतखब होने वाली हुकूमत के साथ होती है, और ऐसे ही है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि इस वक्त इंतशार मुल्क की वफात में नहीं है, अगर कोई ऐसा करेगा तो फिर उसके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। और आज फिर हुकूमत की कोर कमेटी सर जोड़ के बैठी है वज़ीर आज़म के साथ, और बड़ी तवील मुशावरत हुई है, जिसके बाद एक ऐलान सामने आया जिसके अंदर 2 टोक अंदाज में ये कहा गया है कि ना तो इस्तीफ़ा और ना ही इलेक्शन। हाँ, अगर कुछ जायज़ कानूनी आइनी मुतालबात हैं तो उसके हवाले से दरवाजे खुले हैं, बात हो सकती है। लेकिन अगर किसी ने कानून को हाथ में लिया या ये तासुर दिया कि 40-50 हज़ार लोग लेके आएंगे इस्लामाबाद और हुकूमत से इस्तीफ़ा लेंगे, तो पाकिस्तान इतना कमज़ोर मुल्क नहीं है कि जत्थे उठाएँ ले आएँ और उनके ज़रिए आप किसी भी हुकूमत को गिरा दें। ऐसा नहीं होगा। वो डरने वाले नहीं हैं और ना उनको धमकाया जा सकता है। और रह के मामला ये कि अफरा तफरी फैलाने की कोशिश की तो फिर कानून हरकत में आएगा। साथ में उन्होंने सवाल ये भी उठाए कि मौलाना साहब कहीं चाहते हैं कि मुल्क के अंदर एक फसाद पैदा हो, और अगर ये फसाद फैलाया जा रहा है तो उसके पीछे कोई ना कोई अज़ाइम ज़रूर होंगे। और ऐसे में कि जब मसला कश्मीर को बड़े शद्दमत के साथ हुकूमत उठा रही है और इसके ऊपर भारत की हुकूमत को टफ टाइम मिल रहा है, ऐसे में मुल्क के अंदर अगर इंतशार फैलाया जाता है तो फिर इसके जो बेनिफिशरी है वो यकीनी तौर पे भारत हो सकता है, पाकिस्तान नहीं हो सकता। अब देखना ये है कि दूसरी तरफ रहबर कमेटी बैठी है अपोजिशन की, और अगरचे कल जो ऐलान हुआ है मौलाना साहब की तरफ से, लगता यही है कि दीगर जमातों जिनमें पीपल्स पार्टी, ANP और मुस्लिम लीग नून शामिल है, उनके लिए ऐलान बड़ा सरप्राइजिंग था। और यही वजह है कि आज पूरा दिन रहबर कमेटी के लोग बैठे रहे हैं। मुख्तलिफ ऑप्शंस पे बात हो रही है, लेकिन वो ऑप्शन कम अज़ कम सियासी जमातें लेने के लिए तैयार नहीं, जिसके नतीजे में मौलाना साहब इस जगह से उठें और D चौक की तरफ मार्च करें और हुकूमत के साथ हेड ऑन हो जाएं। आज जो मुख्तलिफ ऑप्शंस डिस्कस किए गए उसके अंदर इस्तीफ़े देने का मामला कि पार्लियामान से इस्तीफ़ा दिया जाए, मुल्क गिर एक लॉकडाउन शुरू किया जाए, उस पर भी गुफ्तगू हुई, लेकिन अभी तक कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। आज सवाल हम ये डिस्कस करेंगे, अगर इन ऑप्शंस के ऊपर मौलाना साहब राजी नहीं होते और दीगर जमातें अगर मौलाना साहब के ऑप्शन को लेके D चौक की तरफ नहीं बढ़ती तो फिर मौलाना साहब क्या करेंगे। क्योंकि कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा उन्होंने कदम उठाया है और वो जो गोल लेके आए हैं ज़ाहिरन वो अचीवेबल नहीं लगता, गोया कि प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफ़ा और नया इलेक्शन। अब देखना ये है कि मौलाना साहब फिर कौन सा ऑप्शन लेते हैं। गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं अपने पैनल को इंट्रोड्यूस करवा। अमार मसूद साहब बड़ी नामी ग्रामी शख्सियत हैं, आप लिखते भी रहते हैं, पाकिस्तान के सियासी हालात पे आपकी नज़र भी है, आप मुख्तलिफ TV टॉक शोज़ में भी जाते रहते हैं। अतर जावेद साहब, आप भी पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। और लाहौर से हमारे साथ होंगे इफ्तिखार अहमद साहब, बड़े मारूफ तज्ज़ियाकार हैं, मुख्तलिफ TV चैनल्स के लिए काम भी करते रहे हैं और लिखते भी रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं डिस्कशन को ओपन करूँ, चलते हैं थोड़ा सा जलसगाह की तरफ, और वहाँ हमारे नुमाइंदा मौजूद हैं नवीद सिद्दीकी साहब। तो पहले उनसे जानते हैं कि कल जो क्राउड देखा गया था, एक बड़ा क्राउड था, क्या वो क्राउड अभी मौजूद है और कमिटेड है और चार्ज दे के नहीं? नवीद, क्या देख रहे हैं आप वहाँ पे? जी
شرائع صاحب، صورتحال یہ ہے کہ جتنی آپ نے ابھی اپنے سرنامے میں باتیں کی ہیں اس کے کچھ اثرات آج پنڈال میں دکھائی دیے ہیں، اور اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ صرف یہاں پر جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان موجود ہیں اور اکرم دورانی ہیں۔ اس کے علاوہ صرف اے این پی کے جو رہبر کمیٹی کے رکن بھی ہیں میاں افتخار حسین، وہ تھوڑی دیر پہلے یہاں پر آئے ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو دیگر بڑی سیاسی جماعتوں کے قائدین یا سربراہان کا، عہدیداران کا، ان میں سے کوئی بھی یہاں پر موجود نہیں ہے۔ کل جو تھے شہباز شریف وہ آج نہیں ہیں، احسن اقبال نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری وہ یہاں پر نہیں ہیں۔ محمود خان اچکزئی کو دیکھ لیں یا دیگر بڑی سیاسی اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں جو کل کافی بڑھ چڑھ کر یہاں پر انہوں نے حصہ لیا تھا اور بڑی تعداد بھی تھی وہاں پر کنٹینر میں موجود تھے، آج وہ یہاں پر نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری بات دیگر جماعتوں کے ورکر بھی نظر نہیں آ رہے نوید آپ کو؟ ان جماعتوں کے ورکر بھی وہاں پہ موجود نہیں ہیں؟ جی، ورکر تو کل کچھ تعداد میں موجود تھے مگر آج تو وہ بالکل یہاں پر موجود نہیں ہیں، اور دور دور تک جے یو آئی ایف کے جھنڈے اور ان کے کارکنان نظر آ رہے ہیں، ان کے نعرے ہیں، اور جو کہ ظاہر ہے ایک بہت بڑی پارٹیاں ان کے ساتھ اپوزیشن کی موجود تھی، نون لیگ اور پیپلز پارٹی، وہ بالکل یہاں پر نہیں ہیں، اور قومی وطن پارٹی کے آفتاب شیرپاؤ کی پارٹی وہ کل تھے، آج تھوڑی دیر کے لیے آئے ہیں پھر وہ چلے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی پارٹی، ان کا جھنڈا، ان کے کارکن نہیں ہیں۔ ہم یہ سمجھیں کہ اس وقت صرف جے یو ایف کا کراؤڈ ہے اور یہ کراؤڈ اتنا ہی ہے جتنا کل تھا، اس میں کوئی کمی بیشی بھی آئی ہے؟ جی، اگر دیکھا جائے تو کچھ زیادہ اس میں اضافہ نہیں ہوا، کمی آئی ہے، دیکھنے میں آئی ہے، مگر اس وقت بھی جے یو آئی ایف کے کارکنان کی بہت بڑی تعداد ہے، اپنے جھنڈے ان کے ساتھ ہیں، ان کے سیکیورٹی، ان کے جو سالار ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں، اور دور دور تک وہ پھیلے ہوئے ہیں اور کمیٹڈ نظر آ رہے ہیں، پرعزم نظر آ رہے ہیں۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو ایک اعلامیہ بھی جاری کیا گیا اور ایک اعلان بھی کیا گیا تھا، کیونکہ جن کی جو مقامی درجے کی جو قیادت ہے ان کی طرف سے کچھ بیانات سامنے آئے تھے اور اس کے کافی نقصانات بھی ہوئے، ریاستی اداروں کے خلاف کچھ بیانات تھے۔ اس کے علاوہ جو کارکنان کو بھی کہا گیا ہے اور مقامی درجے کی جو قیادت ہے انہیں بھی روک دیا گیا ہے بیانات سے کہ وہ اپنی طرف سے کوئی بیان نہ دیں۔ جو بھی بیان آئے گا کنٹینر سے آئے گا، مولانا فضل الرحمان کی طرف سے، ان کی جو مرکزی قائدین کی جانب سے آئے گا یا رہبر کمیٹی کی جانب سے آئے گا، وہی پالیسی جو پارٹی پالیسی ہوگی اور وہی جو دھرنے کی اور مارچ کی پالیسی ہے اس کے مطابق ہو گئے، کیونکہ ان کی جو مقامی درجے کی قیادت ہے اور جو شرکاء تھے اور جو کارکنان تھے ان کی طرف سے جذباتی بیانات سامنے آئے تھے۔ مولانا صاحب نے جو بات کی تھی کہ پھر 2 دن بعد ایک کراؤڈ ڈیسائیڈ کرے گا کہ ہم نے کیا کرنا، لگتا ہے کہ اس بات کو کراؤڈ نے بڑا سیریسلی لیا ہے۔ لیکن اگین جیسے میں نے اپنے انٹرو میں بھی بات کی ہے کہ کل کی جو سٹیٹمنٹ تھی، آپ کو بھی لگتا ہے کہ دیگر جماعتوں کے لیے بڑی سرپرائزنگ تھی اور شاید وہ یہ آپشن نہیں لینے چاہ رہی تھی اور یہی وجہ کہ آج مولانا صاحب کو انگیج کیا جا رہا ہے؟ اچھا، میں نے نوید یقیناً بالکل صحیح بات کر رہے ہوں گے، میرا آج سارا دن وہیں پہ گزرا اور میں کنٹینر پہ مولانا صاحب سے بھی کچھ بات کرنے کا موقع ملا۔ پہلے تو بات یہ کہ نون لیگ کی قیادت کے کچھ لوگ موجود تھے، طلال چودھری مسلسل وہاں پہ موجود تھے، نہال ہاشمی وہاں پہ موجود تھے، آفتاب شیرپاؤ مختلف اوقات میں لوگ آتے جاتے رہے، آفتاب شیرپاؤ وہاں پہ موجود تھے، محمود خان اچکزئی وہاں پہ موجود تھے، اور لوگ آتے رہے اور یہ وہ۔ اب 2-3 اینگل ہیں اس کے۔ اب اگر آپ کراؤڈ کے حساب سے بات کریں تو یہ کراؤڈ بنیادی طور پہ مولانا فضل الرحمان کا کراؤڈ ہے۔ دیگر سیاسی جماعتوں کے کارکنوں کی اس میں اتنی زیادہ شمولیت نہیں نظر آتی۔ تھوڑی سی آج ہمیں آفتاب شیرپاؤ کے گروپ کی، ان کے لوگوں کی کچھ شمولیت نظر آئی، لیکن کوئی ایسی زیادہ نہیں ہیں دوسری جماعتیں۔ لیکن یہ جو لوگ ہیں یہ بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں، ان کے پاس ساز و سامان موجود ہے، ان کے پاس کھانے کا سارا سلسلہ موجود ہے، رہائش کے اپنے اپنے انہوں نے انتظام کیے ہوئے ہیں۔ اب میرا نہیں خیال کہ اگر دیگر سیاسی جماعتیں پیچھے ہٹیں گی تو اس کی ریزن مولانا کی یہ سٹیٹمنٹ ہے کہ وہ 2D چوک پر بھی جا سکتے ہیں۔ اس کی کچھ اور ریزن ہو سکتی ہیں جس پہ پھر کبھی بات ہو سکتی ہے، لیکن میں جب وہاں کنٹینر سے دیکھ رہا تھا تو اگر کوئی شخص، اور مختلف مقررین وقتاً فوقتاً آتے تھے، اور اگر کوئی شخص یہ کہتا تھا کہ آڈینس سے مخاطب ہو کے کہ آپ نے ڈی چوک جانا ہے، تو وہ ولولہ جو کراؤڈ کی طرف سے ملتا تھا وہ ان کے لیڈرز کو اور مقررین کو کے جذبے کو انہینس کرتا تھا۔ باقی اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ ٹو سے کہ ساری پولیٹیکل پارٹیز اس طرح استعفیٰ لینا چاہتی ہیں پرائم منسٹر سے یا نہیں، یا
कोई एक सिक्का बंद इनका मुतालबा है कि इलेक्शन दोबारा करवाने हैं, उसके ऊपर अभी मुझे लगता है कि इनके दरमियान में बहस मुबाहिसा चल रहा है। लेकिन जो कि मुख्तलिफ लीडरान मुख्तलिफ जमातों के वक्तन फ़वक्तन कल और आज यहाँ पर खिताब करते रहे हैं, तो इसका ये मतलब है कि अखलाकी हमदर्दी तो उनकी मौलाना के साथ है, फिजिकल एफर्ट शायद शामिल ना हो। और उस अखलाकी हमदर्दी की वजह मौलाना ने कहीं जिक्र भी किया कि बुनियादी तौर पे इन सारी जमातों का इख्तलाफ ये है कि जो इलेक्शन हुए थे वो दुरुस्त नहीं हुए थे और उसमें बड़े पैमाने पे धांधली हुई थी, सबके ग्रीवेंसेस उसी के हवाले से हैं और वो उसी तरह इस बात को लेकर आगे चलना चाहते हैं। और क्या यही बात मैं जो आपकी तरफ लेके आऊँगा अदर साहब कि फिज़िकली शायद ये जमातें मौलाना साहब के साथ खड़ी नहीं हो पा रही और पहले दिन से मुझे लग रहा है कि रिलक्टेंट हैं, वजूहात क्या आपको लगती हैं? मौलाना साहब ने जो एक केस स्टैब्लिश किया वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, क्या वजूहात है? क्योंकि लोग कंपेयर करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के धरने से कि खान साहब तो पहले हर पॉसिबल फोरम पे गए, उसके बाद फिर उन्होंने धरने की ऑप्शन ली, तो मौलाना साहब का केस इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है और यही वजह है या डर लगता है कि कहीं पूरा सिस्टम न समेट दिया जाए? मेरे ख्याल में अगर इसका हम रिएक्टिव एनालिसिस की बजाय प्रॉपर तजिया करें, इनसाइट रियल टाइम, वो ये है कि मौलाना साहब के पास देने के लिए तो कुछ नहीं है, ना हुकूमत को कुछ है और ना जो उनके पार्टनर्स हैं। ये एक पहली बात है। मेरे ख्याल में मौलाना साहब इस्तेमाल हुए हैं, बेशक ये इब्तदा हुई होगी ऐसे ही कि एक फ्रेमवर्क बना होगा कोऑपरेशन का, और चूंकि दोनों बड़े लीडर पीपल्स पार्टी के और मुस्लिम लीग नून के वो जेलों में हैं, ऑफ कोर्स अभी ये 2 महीने के लिए रिहा हुए हैं और इन्होंने वाज़े तौर पे कहा भी था लाहौर में कि मैं ये चाहता हूँ दोनों लीडर्स को रिहा देखना चाहता हूँ। दूसरी बात ये मैं क्यों कह रहा हूँ कि इस्तेमाल हुए हैं कि किसी जगह पे कोई चीज़ इन्होंने फाइल नहीं की किसी ने। अगर इतनी बड़ी धांधली की बात थी तो जाते इलेक्शन कमीशन के पास, सबसे अगर दोनों बड़ी पार्टीज चाहें तो इतना सीट्स का फर्क नहीं है, तो आप इन हाउस चेंज कर डालें। वो तो चेयरमैन सेनेट को नहीं हटा सके तो आप की बात करते हैं साहब। देखें, मैं चेयरमैन सेनेट की तरफ नहीं जा रहा। नहीं, अददी अक्सरियत तो वहां पे ज्यादा थी, वहां तो लग रहा था कि हो जाएगा, बट वहां पे नहीं हो सका। वहां पे भी ये वो पॉलिटिकल कल्चर है जिसको पाकिस्तान की आवाम को और तमाम लोगों को देर लगेगी ठीक करने में। दूसरी रीजन जो मैं ये समझता हूँ मौलाना साहब के साथ जो अभी आपको नजर आ रहा है, या ठीक है वो क्राउड को चार्ज करते हैं कि डी चौक की तरफ जाएंगे, एक बड़ी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट भी दी उन्होंने कि जी गिरफ्तार कर सकते हैं, ये वो उस पे गवर्नमेंट ने कहा कि हम अदालत में जाएंगे। बात ये है कि मिस रिप्रेजेंटेशन की है उन्होंने अपने क्राउड को भी। देखिए उनका क्राउड क्लियर नहीं है। पीटीआई का जो क्राउड था वो क्लियर था, एक लंबी चार्जशीट लाते थे वो कि जी ये अदारे में ये कर दिया, प्रूफ होना ना होना ये अदालतों पे है। लेकिन मेरे ख्याल में अगर हम गौर करें, एक नफसियाती जो कैफियत थी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज की जो कि सबड्यूड फील कर रहे थे अपने लीडर्स के अरेस्ट के बाद और डीमोरलाइज थे, मेरे ख्याल में उसको थोड़ा सा एक रिजरेक्ट किया है एशेस से। आप ये समझें कि ये एक एडवांटेज हुआ है। अभी भी आप देख लें कि ओनरशिप नहीं ले रहे वो, जो स्टेटमेंट्स की जो क्राफ्टी है, उनकी क्राफ्टनेस है। बेनिफिशियरी होना चाहते हैं बट ओनरशिप लेने के लिए तैयार नहीं। आप जी बेनिफिशियरी होना चाहते हैं सिर्फ गवर्नमेंट को सबड्यू करने के लिए, ताकि कुछ एक्स्ट्रा। अतर साहब एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, आपकी आर्गुमेंट जारी रहे, लेकिन ये एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आते हैं इम्तियाज गुल साहब भी हमारे साथ होंगे, उनके सामने भी यही सवाल रखेंगे। छोटा सा ब्रेक। खुशामदीद। इम्तियाज गुल साहब आपकी तरफ आऊँगा। होपफुली आप इस वक्त जो आज उनकी दूसरी स्पीच है मौलाना साहब की सुन रहे होंगे, आज उनका लबो लहजा थोड़ा सा कुछ नरम नज़र आया है। उन्होंने ये भी क्लियर किया है कि कोई लंबा अरसा बैठने का उनका इरादा नहीं, 126 दिन तक का, और ये है कि यहाँ से एक कमिटमेंट लेके चलेंगे, बाकियों से भी एक स्ट्रगल करनी है और मिल के जब तक गोल अचीव नहीं होता तब तक ये तहरीक जारी रहेगी। तो आपको लगता है कि दीगर जमातों ने उनको मना लिया है? मेरा ख्याल में अब वो जो एक हेड ऑन होने जा रहे थे, अब वो कैफियत नहीं रहेगी, अब चीज़ें बड़ी पीसफुल जो है वो डिसमेंटल हो जाएंगी आपके ख्याल में? मेरे ख्याल में वो तो बहुत वाज़ेह था कि दूसरी जमातें उनके
کسی بھی جارحانہ انتہا پسندانہ قدم کے حق میں نہیں تھیں، اور یہ جو انہوں نے وزیر اعظم کے استعفے کو اپنی شرط نمبر 1 رکھا بنا کے تمام یہ مجمع اکٹھا کیا ہے، اس کا نہ تو کوئی قانونی جواز ہے، نہ کوئی اخلاقی جواز ہے، نہ کوئی سیاسی جواز ہے، اس لیے کہ محض ایک قومی اسمبلی کی سیٹ کے ساتھ ایک جماعت کے سربراہ آ کے یہ جو مطالبات اتنا بڑا مطالبہ کر رہے ہیں، تو اس میں تو پہلے چاہیے تھا کہ ان کے تمام قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے اور سینٹ کے ارکان مستعفی ہوتے اور ان کے ساتھ دوسری جماعتیں مستعفی ہوتی، پھر یہ وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ کر سکتے تھے۔ میرا خیال ہے تمام جماعتوں کی اپنی اپنی مصلحتیں ہیں، اور اسی مصلحتوں کے تحت جو آج اجلاس ہوا اور اس کے بعد جس انداز میں اکرم درانی صاحب نے پریس کانفرنس کی، اس سے ظاہر ہو رہا تھا کہ انہیں ایک لحاظ سے سرخ جھنڈی کرا دی گئی ہے کہ آپ یہ جو طویل کوئی پروگرام یہاں پہ نہ کریں، اور میرا خیال ہے انہوں نے اپنے آپ کو جو چند لوگوں کے خیال میں ریلیونٹ بنانے کی کوشش کی تھی کسی حد تک ہو گئے، لیکن مدارس کے جو طالبان ہیں ان کے ساتھ ان کو آپ اسلام آباد میں لا کے 50-60 ہزار لاکھ یا 1.5 لاکھ اور یہ کہنا شروع کر دیں کہ ہم اب حکومت گرائیں گے، وزیر اعظم سے استعفیٰ لیں گے، میں نہیں سمجھتا اس میں کوئی دم خم تھا، اور اگر ایسے ہی ہوا تو پھر تو آئندہ پاکستان میں کوئی حکومت اپنی مایات پوری نہیں کر پائے گی، ہر تیسرے چوتھے دن لیکن گل صاحب وہ جو گلہ کر رہے تھے حکومت کے رویے کا کہ بڑا ہی سخت ہے، ان کی گفتگو، ان کی جو الفاظ کا چناؤ ہے وہ درست نہیں ہے، تو یہ گلہ تو میرے خیال میں مولانا صاحب کا اور رہبر کمیٹی کا کافی حد تک آپ کو لگتا نہیں ہے کہ درست ہے؟ حکومت اس میں دیکھیے تو دونوں طرف سے میرے خیال ہو رہا ہے شروع سے، وہ اس کو یہودی ایجنٹ کہتے رہے ہیں، ہندوؤں کا نمائندہ کہتے رہے ہیں، ایک دوسرے کو سب، چاہے وہ عمران خان ہیں چاہے مسلم لیگ کے لوگ ہیں، سب ایک دوسرے کو مودی کا یار اور یہودی ایجنٹ اور پتہ نہیں کیا کیا قرار دیتے ہیں۔ میرا خیال ہے اس ملک میں اب ایک نئے سماجی کانٹریکٹ کی ضرورت ہے۔ اب دیکھیے نا کہ جو لوگ اس 2014 میں کہتے تھے کہ یہ دھرنے کی سیاست غلط ہے، ہم نہیں کرنی چاہیے، اس طرح مطالبات کے ذریعے کسی حکومت کو نہیں گرایا جا سکتا، وہی لوگ آج اس شخص کے نام نہاد مارچ کو جائز قرار دینے کی کوشش کر رہے ہیں جس کی قومی اسمبلی میں محض ایک سیٹ ہے۔ تو اگر اس وقت وہ غلط کام تھا تو میرا خیال ہے ابھی ان کو کہنا چاہیے تھا کہ یہ غلط کام ہے، اور تمام کام اس نوعیت کی تبدیلیاں پارلیمان کے ذریعے آنی چاہیے، اور لب و لہجہ ان سب کو تبدیل کرنا ہوگا، چاہے وہ وزیر اعظم ہیں چاہے اپوزیشن جماعتیں کے لوگ ہیں۔ جی جی بالکل، بہت شکریہ امتیاز صاحب۔ انفیکٹ عمار صاحب آپ کی طرف یہ نقطہ لے کے آؤں گا، جو گلہ وہ کر رہے ہیں حکومت سے، کیونکہ اگین کسٹوڈین آف ہاؤس بھی آپ ہوتے ہیں، کسٹوڈین آف کنٹری بھی آپ ہوتے ہیں، تو آپ کا تو بڑا دل ہونا چاہیے اور انگیج کرنا چاہیے اور گفتگو کا انداز ذرا بہتر ہونا چاہیے، تو کم از کم اس حوالے سے آپ کہیں گے جو گلہ مولانا صاحب نے بھی کیا ہے، رہبر کمیٹی کے دیگر ارکان نے کیا ہے، وہ بھی ٹھیک ہے، اور اس حد تک کم از کم اپنے آپ کو حکومت کو تھوڑا سا مولڈ کرنا چاہیے، چینج کرنا چاہیے اپنے آپ۔ دیکھیے یہ گلہ آج کا نہیں ہے، یہ مثلا آج کل کی تقاریر کا نہیں ہے، یہ عمران خان کی اور پی ٹی آئی کی روایت رہی ہے، اور دوسرا وہ اسی طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں۔ امتیاز گل صاحب میرے لیے بڑے محترم ہیں، انہوں نے ابھی کہا کہ ایک نشست والا شخص اتنے لوگوں کو لے آیا، تو انہیں یاد ہونا چاہیے کہ طاہر القادری صاحب تھے جن کی کوئی نشست نہیں تھی، ہم نے ان کو کتنا سہا ہے۔ اور پھر دوسرا ان دونوں دھرنوں کا الٹیمیٹلی آپ کسی بھی ڈسکشن میں بیٹھے کمپیریزن ہوگا، نیچرل ہے نا، کہ اب جب عمران خان یہ کر سکتے تھے تو پھر یہ، ابھی مولانا نے بہت سارے وہ کام نہیں کیے جو عمران خان کر سکتے، مثلا انہوں نے ابھی تک سول نافرمانی کی کوئی اپیل نہیں کی، ابھی تک انہوں نے بجلی کے بل بھی نہیں جلائے، ابھی تک انہوں نے سر پہ دوپٹہ لے کے سیاستدانوں کی نقلیں بھی نہیں اتاری، کسی ادارے پہ قبضہ نہیں کیا گیا، ابھی تک وہ جو سرکاری عمارتوں پہ پیش قدمی کا حکم بھی نہیں دیا گیا، ابھی تک سیاستدانوں کی تضحیک کا وہ عالم نہیں۔ یہ دیکھیے یہ مسلسل یہ بات کر رہے ہیں کہ نرمی سے بات کرنی چاہیے، زبان اچھی استعمال کرنی چاہیے، جو کہ بہت جو ہماری روایات ہیں۔
اب دوسرا یہ سمجھا جا رہا ہے کہ یہ اب مولانا کی ناکامی ہو گئی ہے، مولانا آ گئے ہیں، باقی جماعتیں نہیں ہیں، تو یہ فضل آؤٹ ہو جائے گا اور 2 دن کے بعد یہ آگے پیش قدمی کریں گے تو دیگر سیاسی جماعتیں نہیں۔ دیکھیے، میں آپ اور جتنے لوگ پاکستان کی سیاست کو سمجھتے ہیں، ہمیں بہت اچھی طرح مولانا کے طرز سیاست کا علم ہے۔ مولانا کچی زمین پر پاؤں نہیں رکھتے، انہوں نے اتنی بڑی ایکسرسائز کی ہے۔ کراچی سے چلے، بے تحاشا لوگ تھے، سکر میں بھی تھے، لاہور میں اس طرح استقبال نہیں ہوا، اور اس کے بعد اسلام آباد میں آپ جو مرضی کہیں ایک بڑا اجتماع انہوں نے اکٹھا کر لیا۔ تو آپ کے خیال میں کچھ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کچھ اچیو کیے بغیر چلے کچھ اچیو کیے بغیر چلے جائیں؟ اب ان کے مطالبات کس تبدیل ہوتے ہیں یا وہ اپنے بنیادی مطالبات پر قائم رہتے ہیں؟ اور جو میری مولانا سے جو بات ہوئی تھی اس کا میں ذکر کر دوں، ان کے مطالبات بڑے کلیئر ہیں۔ انہوں نے 3-4 پوائنٹ کا ایجنڈا دیا ہے کہ حکومت، اور وہ کہتے ہیں اسے ناجائز حکومت، کیونکہ وہ الیکشن کو نہیں تسلیم کرتے۔ ایک چھوٹا سا بریک لے لیں میرے خیال میں، تب جا کے آپ کا آرگومنٹ مکمل ہوگا۔ ایک چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ اطہر صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ انفیکٹ آج جو کور کمیٹی جب پریس کانفرنس کر رہی تھی، ایک تو یہ کہ انہوں نے کہا ہے کہ مولانا صاحب کے کیس کو مضبوط نہیں ہے، اگرچہ وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، ثبوت کوئی نہیں ہے، جب کمیٹی میں بلایا جاتے تو کچھ پیش نہیں کرتے، بٹ کنٹینر پہ کھڑے ہو گئے ہیں۔ ساتھ میں جو کل انہوں نے ایک اسپیچ دی ہے جس کے اندر ایک ادارے کی طرف انہوں نے اشارہ کیا، تو آپ کو لگتا ہے کہ اس موقع پہ ایک نئی کانٹروورسی کریٹ کرنے کی ضرورت تھی؟ مقدمہ وہ لے کے آئے تھے کہ استعفیٰ چاہیے، گورنمنٹ ناجائز ہے، بٹ الزام پھر اگین کسی کے ادارے پہ ڈالا جا رہا ہے، ثبوت پھر موجود نہیں ہے۔ تو کیا لگتا ہے آپ کو، سیاسی طور پر ان کو نقصان ہوا ہے یا نہیں؟ انہوں نے کراؤڈ کو چارج کرنے کے لیے بڑا ضروری تھا کہ اس طرح کی گفتگو کی جاتی؟ نہیں، میرے خیال میں اس سے نقصان ہوتا ہے قومی تشخص کو بھی، کہ آپ ایسے موقع پہ، جب ہم بات کر رہے تھے کہ کشمیر کا مسئلہ بھی ہے، ہندوستان کی بیلیجرنس ہے آکوپائڈ کشمیر میں، اس وقت موسٹ جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ سارے یونائٹ ہوں، ساری فورسز۔ اور مولانا صاحب تو خود بھی 10 سال کشمیر کمیٹی کے صدر رہے ہیں۔ میرے خیال میں کہ جو رویے ہیں، جو بیہیویئر ہیں، کوہیسیونیس نہیں ہے اس میں۔ پولیٹیکل کمیونیکیشن جو ہے نا، وہ ری ایکٹیو بہت ہے۔ ابھی ان کو ضرورت نہیں تھی، کیونکہ وہ آئے تھے حکومت کے لیے کہنے، ان پہ چارج شیٹ ہے ان کی، لیکن یہ جو پروف والی بات ہے، یہ ان کو اس سے پہلے کرنی چاہیے تھی کرونولوجیکل آرڈر میں، چونکہ پروف ان کو پیش ہی نہیں ہو رہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں کمیٹیز کو، اور کوئی ایسے اعتراضات، اتنے بڑے اعتراضات نہیں ہیں۔ ہمیں سننے میں آیا کہ وہ جو پی ٹی آئی کے جو بھی رہنما تھے جنہوں نے ان کو ہرایا تھا، انہوں نے کہا جی میں ایک سیٹ خالی کر دیتا ہوں۔ علی امین گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ آ جائیں، آپ آ کے جیت کے آ جائیں اندر۔ میرے خیال میں جو ابھی اس وقت صورتحال ہے، اس میں جو پرووکیٹو سٹیٹمنٹس ہیں، چاہے وہ حکومت کی طرف سے آئیں چاہے مولانا صاحب کی طرف سے، وہ پاکستان کی قومی سلامتی کے لیے نقصان دہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ وہ کہہ نہیں سکتے، وہ کہہ سکتے ہیں، اس کی ٹائمنگ صحیح نہیں ہے۔ کسی نے کوئی فریڈم آف ایکسپریشن پہ پابندی ہوتی تو یہ آتے ہی نہ۔ دیکھیں اتنی بڑی تعداد میں اتنا بڑا انفراسٹرکچر آئے، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی پابندی تو نہیں ہے نا، کہیں فورس بھی نظر نہیں ہے آپ کو۔ کانٹری ٹو تو پچھلے دھرنے تھے اس میں آپ کو فورس نظر آتی تھی۔ اگر ہم واقعی میں ایک دوسری رائے بھی پیش کرنا چاہیں، اگر کمپیریزن کہیں ہوتا ہے تو کنٹورز جو ہے نا کمپیریزن میں یہ بھی ہیں کہ وہاں پہ فورس یوز ہوئی تھی، انہوں نے بھی ری ایکٹیولی اگریسو تھے بڑے۔ اس طرح یہاں پہ اگریشن ہے لیکن وربل اگریشن ہے۔ سٹل مولانا صاحب کو چونکہ وہ زیرک سیاستدان ہیں، پرانے کھلاڑی ہیں اس فیلڈ میں، وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ کیا ان اداروں کو انوالو کرنا ضروری تھا یا ہے جن کو کرنے سے دشمن ملک اس سے ایکسٹرا مائلیج لے رہے ہیں۔ دیکھیں جو میڈیا کوریج ہے نا، آپ کی بھی ہوگی، لیکن ہندوستان کے ٹی وی کی جو میڈیا کوریج ہے وہ بیونڈ ہماری امیجنیشن ہے۔ حالانکہ یہ ہمارا انٹرنل میٹر ہے اور ڈیموکریٹک پروسیسز میں ایسے ہوتا ہے، کوئی نقصان نہیں ہوا، کسی نے کسی کو کچھ کہا نہیں ہے، کسی نے کوئی زخمی نہیں ہوا۔ تو آئی تھنک میرے خیال میں مولانا صاحب، یہ میری امید ہے کہ مولانا صاحب آنے والے 1-2 دن میں یہ معاملات کو لپیٹیں کہ ٹھیک ہے تحریک ہے، حکومت کے خلاف پیسفل پروٹیسٹ کریں، بہتر تو یہ ہے کہ ہاؤس کے اندر آئیں اور جو ان کے ہواری ہیں ان کو کنونس کریں، چاہے ان کی سیٹ 1 ہے
या कोई सीट नहीं है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पड़ता यह है कि उनका पॉलिटिकल क्लाउड कितना है। सही, पॉलिटिकल क्लाउड हमने देखा उनके पास है, सही, अलबत्ता उसकी डायरेक्शन जो है वो तय करनी चाहिए कौमी मफाद में। बिल्कुल ठीक। क्योंकि मौलाना साहब का स्टेचर इतना पॉलिटिकली है कि कौमी मफाद में जब वो करेंगे तो बेहतर होगा, अदरवाइज दुश्मन ममालिक और जो इंटरनल इंस्टेबिलिटी है उसका खदशा होता है कि वो एक्सप्लॉइट ना कर ले। सही। हमारे साहब लास्ट वर्ड आपसे लेना चाहूँगा, ये जो कह रहे हैं कि जो दीगर जमातें भी थोड़ी सी रिलेक्टेंट नज़र आ रही हैं, शायद वो भी कौमी मफाद में आपको लगता है रिलेक्टेंट नज़र आ रही है, या फिर वो विक्टिमाइज हो रही हैं और उनको लगता है कि अगर थोड़ा सा और एग्रेसिव होंगे तो फिर हमारे खिलाफ कार्रवाइयाँ भी तेज़ हो सकती हैं? तो आपको लगता क्या है, कौमी मफाद में सिस्टम को बचाने के लिए मौलाना साहब को भी पीछे की तरफ वो खींच रही हैं और नहीं चाह रही कि हेड ऑन की तरफ जाएं, या वजूहात वो हैं जो मैं बता रहा हूँ कि शायद विक्टिमाइजेशन हो रही है, जेलों में पड़े हैं, तो खदशा ये है कि कुछ और ना हो जाए? मुझे बाद वक़्त लगता है कि ये बाकी सियासी जमातों की टू प्रॉन्ग्ड स्ट्रेटजी है। अच्छा। एक तो वो मौलाना साहब की तरफ से, और चूंकि सबके ग्रीवेंसेस एक ही हैं जो 2018 के इलेक्शन से जुड़े हुए हैं और उसके ऊपर बहुत बात हो सकती है, तो वो एक एंगल इसका ये है कि आप किसी तरह मौलाना साहब को एग्रेशन पे आमादा करें और वो फिर आगे बढ़ें, और फिर उसके बाद जो सूरत हाल होती है उसके बारे में ना मैं प्रिडिक्ट कर सकता हूँ, ना आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं, ना मौलाना साहब प्रिडिक्ट कर सकते हैं। दूसरी सूरत हाल ये है कि बातचीत से कोई हल निकाला जाए। हमें इस बात को तस्लीम करना चाहिए कि अगर मौलाना इतने लोगों के साथ इस्लामाबाद में इस वक्त मौजूद हैं तो ये बहरहाल एक इशू है जिसको रिजॉल्व करना पड़ेगा। इसमें जब तक हुकूमत की विल शामिल नहीं होती, जो कि अभी तक नहीं नजर आ रही, इसलिए कि अगर आप मौलाना फजलुर रहमान पे इमरान खान यहूदी होने का बहतान लगा देंगे या भारतीय एजेंट होने का बहतान लगा देंगे तो इसका मतलब है कि वो कोई पीसफुल रेजोल्यूशन नहीं चाह रहे। हमेशा होता ये है कि जब अपोजिशन इस तरह का एहतजाज करती है, हुकूमतें उनकी बात सुनती हैं और बातचीत से लाए अमल तय करती हैं। मुझे ऐसी कोई सूरत हाल नहीं नजर आ रही, दोनों तरफ से स्टांस बहुत स्ट्रिक्ट नजर आ रहा है। लेट्स सी के हमें कोई नुकसान। लास्ट वर्ड मेरे ख्याल में पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए ज़रूरी है मॉब और ये जो धरने हैं, कोई लॉज बनने चाहिए कि ये ना बने, ना हो, क्योंकि ये पाकिस्तान की कौमी सलामती, तशख़्ख़ुस और इमेज पे बहुत बुरा फ़र्क छोड़ते हैं। पीसफुल जरूर होने चाहिए, क्योंकि दुनिया में पीसफुल प्रोटेस्ट का हक हर किसी को हासिल है, पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन भी इसकी इजाजत देता है। लेकिन वही अमार साहब वाली बात कि मेरे ख्याल में अगर हुकूमत एंगेज करती है तो हर मसले का हल है, और सियासत में ऐसे भी सियासत पॉसिबिलिटीज का नाम है, मुमकिनात का नाम है। लेकिन आज गिला जैसे हुआ है खुद अपोजिशन जमातों की तरफ से भी कि हुकूमत का रवैया दुरुस्त नहीं है, तो मेरे ख्याल में अगर रवैये के अंदर थोड़ी सी नरमी लाई जाए और एंगेज किया जाए तो कुछ मुमकिन नहीं, कुछ भी नामुमकिन नहीं है, मुमकिनात को मुमकिन बनाया जा सकता है। इसी के साथ आज का शो ख़त्म करते हैं, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।